جاگ لائیے لاتا حضور نے جاگ لائیے کسی نو جاگ لائیے شرمپور سے تاجدار نے جاگ لائیے کسی نو جاگ لائیے کینیا والے شریف والے نے جاگ لائیے اور کسی نو جاگ لائیے علی گڑھ شہید شریف والے نے لائیے کسی نو جاگ لائیے گولڑے کے تاجدار نے جاگ لائیے اور کسی نو جاگ لائیے کنزل علماء مفخر اسلام مفخر اسلام ڈاکٹر محمد اشرف قاسم جلالی صاحب نے جاگ لائیے اور کسی نو جاگ لائیے نائب حلسیان پاکستان بلبل مدینہ عاشق رسول میری مراد میرے پیر مرشد مفتی ابو داؤد محمد صادق رضوی صاحب جاگ پینا دودھ جمدے نہیں پاوے لال ہون لال ہون لال ہون تڑ تڑ کے پور بلا نوین کا قرآن کے سامنے یا اللہ کی قسمے میرا سرکار کے ٹکڑیا کے کرن والا ہوئے انہوں بڑا کچھ کیا جاتا ہے لیکن اسی کہنے ہیں اگر سرکار کی محبت میں جان قربان کرنی پی بھی جائے تو اس میں چنگی گل پہ محمد کی محبت دین حق کی شکتی اول ہے اگر اس میں ہو خامی تو دین مکمل ہے اگر جنت میں جانے کا ارادہ ہے تمامی کا تو کلمے بدلے کفن محمد کی بلندی کا محمد سے وفات ہوئے کی محمد سے وفات ہوئے فخر اسلام نے لکھا سی علامہ اقبال نے لکھا سی کی محمد سے وفات ہوئے کیا پڑھ کے ویکھ نہ سہی کیوں نہ ہے سبحان اللہ میری زندگی بھی عجیب ہے میری بندگی بھی عجیب ہے سبحان اللہ جہاں مل گیا تیرا نقشے کا یوں ہی ہم نے کعبہ بنا لیا زندگی بھی عجیب ہے میری بندگی بھی عجیب ہے مجھے ہوش تب تھی سجود کی جو جھکا رہا میں نماز سونے مینوں کی پتا سی میں تو تیرے نقشے پالو لگتا پورا کر سکتے ہیں موئے مبارک کیا کر سکتے ہیں تمیز کیا کر سکتے ہیں کرتے کیا کر سکتے ہیں موضوع نہیں ورنہ داستا سب پوری قرآن پڑھ کے داستا لیکن آج پیغام ہی نہیں ہے کی محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے لوح و قلم تیرے ہیں اور رب کا قرآن کہتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی ہم نے تو دل چلا کے سرعام رکھ دیا پیغام بھی دے دیتا ہے دس بھی دیتا ہے انہوں نے مصیبت سے رہ کے انہوں نے مدرسیا سے رہ کے پڑھ کے فارغ ہو کے خطیب بن کے لیکن بھی تو آپ قرآن مجید اندر فرماتا ہے سورہ تحریم کہو سبحان اللہ سورہ تحریم 28:12 پہلا رکوع ان اللہ هو مولاه وجبریل وصالح المؤمنین اللہ بھی مولا تے جبریل بھی مولا وصالح
صالح المؤمنون کو ملیس تو مراد حضرت اسماء بنت حمیس رضی اللہ تعالی نے بیان کر دیا نے مولا علی کی ذات ہے سبحان اللہ من کنت مولا ہو او یا سبحان اللہ سبحان اللہ آواز بند ہو سبحان اللہ ٹھیکار بنے جڑے دس دن آدھے سا دعوی یہ جن کا پانچ تن نال پیار نہیں اور جن کا پانچ تن نال پیار نہیں وہ کلمے کا اعتبار نہیں جڑا چو یار دا یار نہیں وہ جنت دا حقدار ابو بکر کی صداقت نو بھی بننے آ عمرے فاروق کی عدالت نو بھی بننے آ عثمانِ علی دے حیات بھی مننے ہیں مولا علی دی شجاعت بھی مننے ہیں اس کر کے سرکار نے فرمایا زندہ میں مولا ہوتا اور آواز بلند کرو زندہ میں مولا ہوتا علی مولا علی بولتے نہیں میں بے نہ بے نہ بے آواں بھیا میرے اندر حد چوکے ہونا اپنا دے زندہ میں مولا ہوتا زندہ میں مولا مشرق نے مشرق نے میں کیا تو جنت چابی لے کے بیٹھا مشرق نے اور میں آگے قرآن پر قرآن من سارا میری شفاعت واجب ہو جائے گی ہم نے تو دل چلا کے شرے عام رکھ دیا اب جس کی مرضی چاہے پائے روشنی سوا میں آپ جن کو تم تم تو سکون اللہ تب تب ہونی یحبکم اللہ آئے تھے فقیرانہ صدا کر چلے خوش رہو ہر پنچ پورے والو ہم فقیر یہ دعا کر چلے وآخر دعوانا الحمدللہ